हिजरी सन 899 चल रहा था। फरगाना की गर्मियों के तपते हुए आसमान पर दिन में काले काले बादल मंडलाते रहे थे। वादी में सख्त अम्स महसूस हो रही थी, लेकिन शाम होते होते तेज मूसलाधार बारिश शुरू हुई और आसमान साफ हो गया। सुर्ख मट्टी के टीलों के दरमियान से गुजरते हुए दरिया कवासाए में अचानक तुगयानी सी आ गई और पानी अर्गवानी हो गया। लग रहा था जैसे धारे में खून के झाग उठ रहे हों। दरिया के किनारे बैदे मजनू के दरख्तों में से एक की शाखों तले एक नौजवान और एक लड़की दुनिया की नजरों से छुपे खड़े हुए थे। अरे राबिया, मुझ पर भरोसा रखो ना, नौजवान ने मुस्तरब लहजे में चुपके चुपके कहा। जब तक मैं जिंदा हूं तुम्हें किसी मुसीबत से डरने की क्या जरूरत। खुदा आपको हमेशा जिंदा और सलामत रखे ताहिर जान, लेकिन हमारे वतन पर तो हजारों लाखों दुश्मन टूट पड़े हैं। क्या उन्हें रोका जा सकता है? और फिर रोकेगा भी कौन? जरा उधर तो देखिए, और भी पनाहगुज़ीन भागे चले आ रहे हैं। कितनी ज्यादा तादाद है इन किस्मत के मारों की। ताहिर ने लड़की पर से नजरें हटाकर उस समत देखा। कवसाए के उस पार दूर तक दलदली इलाका फैला हुआ था, जिस पर सरकंडे की घनी झाड़ियां उगी हुई थीं। खत्म होती हुई बारिश में दरिया के लंबे चौबी पुल की हल्की सी झलक दिखाई दे रही थी। पुल पर इंसान, घोड़े और भेड़ें चींटियों की सी कतार में रेंगते हुए मालूम हो रहे थे। ऊपर तक लदे फंदे अराबे धुंधले दिखाई दे रहे थे। दुश्मनों के लश्कर ने समरकंद के हुक्मरान की सरकर्दगी में मुर्गैलान पर धावा बोल दिया था, और ये मुसीबत ज़्यादा लोग अपने सामान और बेटियों बीवियों की इज्जत आबरू को लुटने से बचाने की कोशिश में कवा से होकर अंदजान की तरफ भाग रहे थे। भागना तो हमें भी पड़ेगा, राबिया ने गहरी ठंडी सांस भर के कहा। अम्मी जान ने मेरे जहेज का संदूक बसेले में छुपा दिया है, आप मेरी फिक्र न कीजिए। आज शाम को महमूद मुझे अंदजान के कले में पहुंचा देंगे। अंदजान का कला ताहिर की निगाहों में फिर गया। उसने सोचा कि महमूद अपनी बहन को कले में तो पहुंचा देगा, पर उसके बाद क्या होगा? वहां के मुतलिकुल इनान और बेहद ताकतवर बेग कूजागर की हसीन बेटी के लिए कुछ खतरनाक साबित होंगे। नहीं, ताहिर ने बुलंद आवाज से कहा, तुम्हें मेरा जरा भी ख्याल हो तो वहां न जाओ। ताहिर की भीगी धारीदार कमीज के ऊपर कमर में खंजर लटका हुआ था। वो लड़की के चेहरे और शोखी से मामूर रहने वाली आंखों को, जिनमें उस वक्त खौफ और तशवीश करवटें ले रहे थे, देर तक तकता रहा। जाने को तो मेरा भी जी नहीं चाहता, लेकिन हो भी क्या सकता है, इतना तो खतरा है यहाँ। लड़की ने ताहिर से मुलाकात के लिए घर से निकलते वक्त उजलत में बाप के स्याह ऊनी चोगे ही को सर पर डाल लिया था। बारिश में भीग जाने के बाद ये चोगा खासा वजनी हो चुका था, इसलिए उसने इसे सर से खिसका कर शानों पर लटका लिया। इतने में उसके कुर्ते के गले का बंद खुल गया और ताहिर की निगाहें अचानक कुर्ते के गरिबान से झांकते सुर्ख सफेद मुसल्लस पर जमकर रह गईं। सब्ज सदरी 17 साला राबिया की नर्म नाजुक पतली कमर और उभरे हुए सीनों पर बिल्कुल कसी चिपकी हुई सी थी। ताहिर ने राबिया के साथ ही साथ परवान चढ़ते हुए वादी शबाब में कदम रखा था। ताहिर को अब कहीं जाकर पहली बार सही मानों में एहसास हुआ कि कितनी नाजुक व हसीन है राबिया, उसकी अपनी राबिया, और जैसा कि जाहिर था कितनी हवस हो सकती थी दूसरी सरजमीनों के बेगों और भाड़े के सिपाहियों को उसकी जैसी नाजुक हसीनाओं की। मौसम बहार में दोनों के वालिदैन ने उनकी मंगनी की रस्म अदा कर दी थी। ताहिर को राबिया उस मौके पर भी इतनी ज्यादा खूबसूरत नहीं मालूम हुई थी। शादी में अब बस रमजान शरीफ के गुजरने ही की तो देर रह गई थी। दोनों को यकीन था कि जल्द ही साथ रहने लगेंगे और वो राहत के ख्वाबों से पैदा होने वाली पुरसुकून और बेफिक्र जिंदगी गुजार रहे थे। लेकिन हवा इसके बिल्कुल बरअक्स। जंग की तेज आंधी कवा के दरवाजों को भड़बड़ाने लगी। दफतन ताहिर ने राबिया को भेजने की कोशिश की। चोगा जमीन पर गिर गया और फौरन ही ताहिर को एहसास हुआ कि वो कांप रही है, सर से पांव तक कांप रही है। इतनी बुज़दिल तो तुम कभी भी नहीं थी राबिया, ताहिर ने अपनी घबराहट पर काबू पाने की कोशिश करते हुए कहा। तुम्हें क्या हो गया है? मैंने बड़ा डरावना ख्वाब देखा है ताहिर, परवरदिगार हमें बलाओं से महफूज रखे। डरावना ख्वाब? मेरे बारे में? बताओ ना, क्या देखा? इसे जबान पर लाने की ताब नहीं। ख्वाबों में इंसान क्या क्या नहीं देखता। जो देखा हो बताओ भी, होने वाली बात होकर रहेगी। मैंने एक स्याह सांड को देखा, उसके खंजर जैसे सींग थे जिस पर उसने आपको उठा लिया। नहीं, और उसने अपना जिस्म ताहिर से बिल्कुल सटा दिया। जब भी ख्याल आता है रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ताहिर ख्वाबों में यकीन रखता था और वो भी किसी बला के अंदेशे से मुतासिर हुए बगैर न रह सका।
اس نے رابعہ کو اپنی باہوں سے آزاد کر دیا. ذرا تفصیل سے بتاؤ نا, مجھے سانڈ نے سینگوں پر اٹھا لیا تو کیا خون بھی دیکھا تھا تم نے؟ ہاں دیکھا کہ خون کا فوارہ پھوٹ نکلا. طاہر نے اطمینان کی سانس لی. اگر ایسا ہوا تو ڈرنے کی کوئی وجہ نہیں. خواب میں خون دیکھنا اچھا شگون ہے. ابا جان ہمیشہ یہی کہتے ہیں. خدا کرے ایسا ہی ہو. ناظرین, آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے. آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں. شکریہ. طاہر جان, اگر آپ اندجان نہ جائیں گے تو میں بھی نہ جاؤں گی. کچھ ہونا ہی ہے تو یہی ہو, کم از کم ہم ساتھ تو ہوں گے. بارش کے قطرے بید مجنوں کی پتیوں سے چھن چھن کر نیچے گر رہے تھے. پھوار کبھی کبھی لڑکی کی لمبی لمبی پلکوں پر بھی پڑ جاتی تھی. طاہر کو لگا کہ رابعہ رو رہی ہے. ارے رابعہ, میرے لیے کیوں کڑتی ہو؟ میں ٹھہرا معمولی کسان. سورج نکلتے اور آسمان صاف ہوتے ہی بیلوں کو لے کر کھیت پر چلا جایا کروں گا, فصل کاٹوں گا. مجھ سے کسی کو کیوں پرخاش ہوگی؟ میں کس کا دشمن ہوں؟ رہے دشمن تو مجھے ان سے کیا سروکار. ارے ہاں, مجھے یاد آ گیا, اندجان کے قلعے میں تو تمہاری سگی پھوپھی رہتی ہے نا, تم انہی کے ہاں چلی جاؤ. اندجان میں تو آپ کے بھی ایک رشتہ دار رہتے ہیں, ہم لوگ ساتھ ہی کیوں نہ چلیں؟ طاہر خیالوں میں کھو گیا. ہاں, مامو جان فضل الدین اندجان ہی میں تو رہتے ہیں. میرے عمارت ہیں, قوا میں بھی ان کی شہرت ہے. دریا پر یہ سامنے والا چوبی پل انہی کے نقشے کے بموجب تو تعمیر کیا گیا تھا. اور جب اندجان میں ان کی نگرانی میں تعمیر کیا جانے والا دیوان خانہ, جسے گل بوٹوں اور نیلگوں چکنے ٹھیکروں کی پچیکاری سے آراستہ کیا گیا تھا, مرزا عمر شیخ کو پسند آ گیا تھا تو مامو جان کتنے مشہور ہو گئے تھے. طاہر یقینی طور پر سن چکا تھا. عمر شیخ نے خوش ہو کے انہیں ایک قدم باز گھوڑا اور اشرفیوں سے بھری ایک تھیلی عطا کی تھی, اور یہ کہ وہ قلعے میں نہیں بلکہ شہر کے باہر بڑے عیش و آرام سے اکیلے رہتے ہیں. فضل الدین مامو جب قوا میں رہتے تھے تو اسے پڑھنا لکھنا سکھایا کرتے تھے. اب وہ ان کے ہاں پناہ لینے کے لیے پہنچ جائے تو یقیناً اسے اپنے سائے میں رکھ سکتے ہیں. لیکن ضعیف والدین کو اس کے اس فیصلے کا علم ہوگا تو جانے کیا کہیں. وہ اکلوتا بیٹا ہے, ہو سکتا ہے کہ والدین اسے جانے ہی نہ دیں, اور اچانک اندجان جانے کا اصل سبب بتانا کچھ اچھا نہیں لگتا. تو کیا وہ محمود سے کہے کہ اس معاملے میں ابا جان سے بات کر لیں؟ اچھی بات ہے رابعہ, ہم ساتھ ساتھ اندجان چلیں گے. ابا جان کو راضی کرنا البتہ ٹیڑھی کھیر ہے. تمہارے محمود بھائی گھر پر ہیں کیا؟ کہیں گئے تھے, لیکن کہا تھا کہ افطار کے وقت تک لوٹ آئیں گے. کیا بات ہے؟ ان سے کہنا کہ روزہ افطار کرنے کے بعد ہمارے ہاں آ جائیں, مجھے کچھ باتیں کرنی ہیں. ٹھیک ہے, کہہ دوں گی. رابعہ نے اپنا چہرہ طاہر کے چوڑے چکلے سینے میں چھپا دیا اور اس سے چمٹ کر بولی, خدا کرے ہم کبھی بھی جدا نہ ہوں. اور دوسرے ہی لمحے طاہر سے الگ ہو کر بید مجنوں کی شاخوں کے نیچے سے نکل گئی. دریا کنارے اس کی چھوڑی ہوئی تانبے کی گاگر پر بارش کے قطروں کی ٹپ ٹپ صاف سنائی دے رہی تھی. گاگر کو دیکھتے ہی رابعہ کو یاد آ گیا کہ دراصل وہ پانی بھرنے ہی تو آئی تھی اور اب گاگر کو بھر کے گھر لوٹنا چاہیے. رواج کے مطابق منگنی کے بعد لڑکا اور لڑکی چوری چھپے ملاقات کر سکتے تھے. رابعہ دریا کے کنارے سے دور نکل گئی تو طاہر بھی اس جگہ سے باہر آ گیا جہاں وہ دونوں چھپے کھڑے تھے. اچانک اسے رابعہ کا ڈراؤنا خواب یاد آیا اور اس کا دل کسی بلائے ناگہانی کے اندیشے سے بے چین ہو اٹھا. اس سال رمضان کا مہینہ اس زمانے میں آیا تھا جب قیامت کی گرمی پڑ رہی تھی. تپتے ہوئے دنوں میں پیاس کی شدت روزے داروں کو بہت پریشان کرتی تھی, اس لیے وہ نماز مغرب کا وقت ہونے کے بے چینی سے منتظر رہتے تھے. آخر قوا کی مسجد کے مینار سے مؤذن نے اذان دی. جنگ اپنی جگہ پر تھی لیکن کھانا پینا بہرحال ضروری تھا, اور لوگ شام کو دسترخوان پر بیٹھ کر کچھ ہی دیر کے لیے کیوں نہ صحیح دنیا کے باقی سارے جھمیلوں کو طاق پر رکھ دیا کرتے تھے. طاہر اپنے بوڑھے والدین کے ساتھ کھانا کھا رہا تھا. فضا میں گرم گرم نانوں اور سردوں کی خوشبو بسی ہوئی تھی. نانیں بھی ذائقے دار تھیں اور دہی پڑا ہستاوا بھی. طاہر اپنے اندجان جانے کی بات چھیڑنا ہی چاہتا تھا لیکن ہچکچاہٹ محسوس کر رہا تھا. اتنے میں کسی نے چابک کے دستے سے پھاٹک کو کھٹکھٹایا. کچی دیوار کے پاس لیٹا ہوا بوڑھا دوغلا کتا زور زور سے بھونکنے لگا اور طاہر جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا. ذرا احتیاط برتنا, اس کے باپ نے دبی دبی آواز سے تنبیہ کی. پہلے پوچھ لینا کہ ہے کون. بارش تو تھم چکی تھی لیکن کالے کالے بادل اب بھی چھائے ہوئے تھے, اس لیے شام کی تاریکی بہت بڑھ گئی تھی. طاہر پھاٹک کے قریب پہنچ چکا تھا. کون ہے؟ اس نے پوچھا. کتے نے دوبارہ بھونکنا شروع ہی کیا تھا کہ باہر سے کسی نے بآواز بلند کہا,
अरे ताहिर, ये तुम हो? दरवाजा खोल दो, मैं हूं तुम्हारा मामू। अभी खोलता हूं मामू जान, ताहिर ने कहा और घर की तरफ रुख करके आवाज दी, अरे अम्मी जान, फजलुद्दीन मामू आए हैं। फिर उसने जल्दी से कुंडी खोल दी। बूढ़े और बुढ़िया ने घर के बाहर निकलकर फाटक के पास खड़े ही खड़े अपने करीबी अजीज से बड़े तपाक के साथ साहिब सलामत की और देर तक खैर आफियत दरियाफ्त करते रहे। ताहिर भी बाहर निकल आया। उनके घर के करीब ही एक ढके हुए अराबे का धुंधला धुंधला सा खाका नजर आ रहा था। इसमें जुते हुए घोड़े की काठी पर से कोई शख्स बम पकड़ के तेजी से नीचे उतर आया। ये अराबा किसका है? वो शख्स खामोश रहा। जवाब फजलुद्दीन ने दिया, मेरा अराबा है ताहिर जान, मैं अपने सारे सामान के साथ यहाँ आया हूँ। क्या? ताहिर हैरत जाहिर किए बगैर न रह सका, इसलिए कि मामू का इस्तकबाल यकीनन बाइस मसर्रत था। लेकिन ये क्या हो गया? वो तो आस लगाए बैठा था कि अंदजान जाके उनके यहाँ रहेगा, लेकिन वो खुद ही यहाँ आ गए और खाली नहीं बल्कि तमाम असबाब के साथ। इसका मतलब तो ये था कि अंदजान का रास्ता उसके लिए बंद हो चुका है। लेकिन राबिया पर क्या गुजरेगी? अरे ताहिर, ये तुम मुंह सुकोड़े क्या खड़े हो? अराबे से सामान उतरवाओ ना। उसकी मां ने कहा, तुम्हारे मामू तो साफ लग रहा है कि बारिश में काफी परेशान हो चुके हैं। हमशीरा मोहतरमा, ये कहना कि परेशान हो चुका हूं बहुत ही नाकाफी होगा। अराबा कदम कदम पर कीचड़ में धंस जाता था, बस जूं तू घिसटते रहे, रेंगते रहे। मैं तो आजिज आ गया ऐसी जिंदगी से। और फिर रास्ते में क़यामत की भीड़ भाड़ थी, कोई शुमार थोड़ी है पनागुज़ीनों का। ताहिर सामान उतारने में कोचवान की मदद करने लगा। इत्तफाकन उसका हाथ घोड़े से लगा और फौरन ही गर्म गर्म गीली मट्टी में सन गया। घोड़ा कीचड़ में बुरी तरह लथपथ था। कितनी मुसीबत झेलनी पड़ी थी बेचारे मुसाफिरों को। लेकिन ऐसे में जबकि कवा के सारे लोग हमले से जान बचाने की फिक्र में अंदजान को भाग रहे थे, मामू को यहां आने की क्या पड़ी थी? ताहिर कोचवान के पकड़ाए हुए बोरे को, जिसमें कोई काफी वजनी चीज रखी हुई थी, जमीन पर उतारने की कोशिश करने लगा। अरे अरे, जरा होले होले, बड़ा वजनी है, दोनों मिलके उतारो, मामू ने कहा। बोरे में छोटा लेकिन बहुत वजनी आहनी संदूक रखा हुआ था, जिसे फजलुद्दीन ने किसी जमाने में कवा के आहनगरों से बनवाया था। इसमें न पानी रिस सकता था और न आग इसे नुकसान पहुंचा सकती थी। मीरे इमारत इसमें अपने नक्शे भी संभाल कर रखता था और अपने एक दूसरे फन के बेहतरीन नमूने यानी तस्वीर भी। फजलुद्दीन ने 3 साल समरकंद और 4 साल हरात में तालीम हासिल की थी और उसने फन्ने तामीर के साथ ही साथ जानदारों की जीती जागती तस्वीर बनाने की फन्नी बारीकियों पर भी उबूर हासिल कर लिया था। हरात में रज़मियों के कलमी नुस्खों को गुलबूटों से ही नहीं बल्कि तस्वीर से भी आरास्ता किए जाने का आम रिवाज था और behzad ने अपने कलम और रंगों से अली शेर नवाई और हुसैन बेकरा की जो तस्वीर बनाई थी, उनकी बदौलत उसे काफी शोहरत हासिल हुई थी। लेकिन समरकंद और वहां से भी ज्यादा फरगाना में इंसानी चेहरे की नक्काशी को सख्त सजा का मुस्तहिक जुर्म तस्वुर किया जाता था। तालीम दी जाती थी कि अल्लाह जानदारों का वाहिद खालिक है और फानी इंसान को इस मामले में परवरदिगार से मुकाबले की जरूरत भी न करनी चाहिए। इस बिना पर फजलुद्दीन अपनी बनाई हुई तस्वीरों को आहनी संदूक में महफूज रखता था। ताहिर ने संदूक को अकेले ही उठाकर घर के अंदर पहुंचा दिया। फजलुद्दीन ने मोटा भूरा चकमान और पूरी तरह भीगे हुए जूते दहलीज पर ही उतार दिए और चर्मी पाताबे पहनकर साफ पानी की नाली से मुंह हाथ धोए। बारिश से चकमान के नीचे उसका कुर्ता भी भीग गया था, लेकिन गर्मी और अम्स के मद्देनजर उसने कुर्ता न बदला। सफर ने उसे इस बुरी तरह हलकान कर दिया था कि उसने मस्तावे को छुआ तक नहीं। सर्दे की 2 काशें खाईं, चाय के चंद प्याले लिए और बस। खाने पर बुला लिया जाने वाला कोचवान अलबत्ता दही बड़े मस्तावे पर बड़े नदीदेपन से टूट पड़ा और 2 बड़े बड़े प्याले खाली कर दिए। उसके बाद वो घोड़े की देखभाल करने के लिए इहाते में चला गया। ओ फजलुद्दीन, ताहिर के बाप ने अपनी लंबी सफेद दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए बात करना शुरू की। अच्छा हुआ कि आप आ गए, बहुत ही अच्छा हुआ। ऐसे पुराशोब अय्याम में हमें साथ ही रहना चाहिए। आने को तो आ गया हूं, लेकिन क्या ये अजीब नहीं लगता? लोग तो हमले के खौफ से भाग रहे हैं और मैं खुद ही मौत के मुंह में चला आया। फजलुद्दीन ने ताहिर की तरफ देखा। तो मामू जान, इसका कोई अहम सबब है क्या? ताहिर ने पूछा। सबब? अरे ताहिर, सबब बस एक ही है। जंग छिड़ती है तो इमारतों की तामीर के काम मफलूज हो जाते हैं और जिन्हें ये फन आता है उनकी किसी को जरूरत नहीं रह जाती। लेकिन आपको तो खुद हमारे शाह ने तामीरात के काम की निगरानी सुपुर्द की थी ना? हमारे शाह को तो इन दिनों सारी फिक्र इस बात की है कि
آخسی کا قلعہ زیادہ سے زیادہ طاقتور ہو جائے۔ کہتے ہیں کہ تاشقند کے خان محمود بھی ہمارے دشمن ہو گئے ہیں اور لشکر تیار کر رہے ہیں، اور مشرق سے کاشغر کے شاہ ابو بکر دغلت سیدھے اوزگند پر چڑھے چلے آ رہے ہیں۔ طاہر کے باپ نے سہم کے اپنے گریبان کو 3 انگلیوں سے مضبوطی کے ساتھ پکڑ لیا۔ یا خدا، ادھر سے کاشغر والا چڑھتا چلا آ رہا ہے اور ادھر سے سمرقند والا، مطلب یہ کہ دشمن 3 طرف سے یلغار کر رہے ہیں۔ بھلا کیسی بد نصیبی ہے فضل الدین، یہ شاہ اور سلطان لوگ کہیں مل کے بیٹھ کے کیا یہ طے نہیں کر سکتے کہ امن و سکون سے زندگی گزاریں گے؟ خاص طور سے اس لیے اور بھی کہ سب ایک دوسرے کے قریبی عزیز ہیں، درست ہے نا؟ جی ہاں، یہ تو درست ہے۔ ہمارے شاہ عمر شیخ تاشقند کے خان کے بہنوئی ہیں، اور سمرقند کے شاہ سلطان احمد مرزا جو لٹے ہوئے قوقند سے ہمارے اوپر حملہ کر رہے ہیں، ہمارے شاہ کے برادر حقیقی ہیں۔ یہی نہیں، دونوں بھائیوں نے تو ایک دوسرے کے سمدھی بن جانے کا بھی فیصلہ کر لیا تھا۔ سمرقند کے شاہ کی صاحبزادی سے ہمارے ولی عہد مرزا بابر کی منگنی 5 سال کی عمر میں ہی کر دی گئی تھی۔ مطلب یہ ہوا کہ برادر برادر پر اور برادر نسبتی پر برہنہ شمشیریں لے کر چڑھائی کر رہے ہیں۔ یا پروردگار، یہ قرب قیامت کے آثار ہیں کیا؟ ارے فضل الدین، کہیں دنیا کا خاتمہ تو نہیں قریب آ رہا؟ کچھ کہہ نہیں سکتا۔ ہاں، یہ ضرور جانتا ہوں کہ لڑتے جھگڑتے تو یہ لوگ ہیں، اور مصائب اور مظالم کے پہاڑ دوسروں کے سروں پر ٹوٹتے ہیں، آپ اور ہم جیسوں کے سروں پر۔ گویا ہمارا نصیب ہی ٹیڑھا ہے۔ جی ہاں، نصیب سیدھا نہ ہو تو جینا مشکل ہو جاتا ہے۔ فضل الدین نے جیسے اپنے ہم کلام کی بات سنی ہی نہ ہو اور اپنے خیالات کی رو میں بہہ نکلا۔ میں دل میں کیسے کیسے خوابوں کو بساتے ہوئے ہرات سے واپس لوٹا تھا۔ اپنے فرغانہ میں اتنے ہی خوبصورت مدرسے تعمیر کرنا چاہتا تھا جتنے کہ سمرقند اور ہرات کے ہیں۔ شاہ اور سلطان ہمیشہ زندہ نہیں رہتے، ہمیشہ زندہ رہتا ہے الغ بیگ کا مدرسہ، نوائی کا خمسہ، اور ایسی ہی دوسری یادگاریں۔ فضل الدین نے کہنے کو تو یہ کہہ دیا، لیکن اپنی بات سے خود ہی سہم گیا اور جلدی سے رخ موڑ کے دروازے کی طرف دیکھا۔ ماموں درباریوں کے درمیان زندگی گزارنے کے عادی ہو چکے ہیں، مخبروں سے ہوشیار رہتے ہیں۔ طاہر نے سوچا، ارے ماموں جان، آپ اپنی بات جاری رکھیے، یہاں کوئی غیر نہیں ہے، آخر آپ انجان میں کیوں نہ ٹھہر سکے؟ فضل الدین نے فوری طور پر جواب نہ دیا، وہ خیالوں میں غرق ہو گیا۔ گزشتہ شام کو فضل الدین پڑوس کی گلی میں رہنے والے اپنے خوشنویس دوست کے ہاں گیا ہوا تھا تو خود اس کے گھر میں کچھ اجنبی افراد داخل ہو گئے۔ انہیں دیکھتے ہی کتا بھونکنے لگا تو اس کے انہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اور گھر میں موجود نوجوان نوکر کی، جو کوچوان کی حیثیت سے قوا آیا تھا، مشکیں باندھ کر منہ میں کپڑا ٹھونس دیا۔ پھر ان لوگوں نے سارے گھر کو چھان مارا اور جب انہیں آہنی صندوق مل گیا تو کلہاڑے سے اس کا قفل توڑنے لگے۔ فضل الدین کے گھر سے ملحق دائیں اور بائیں جانب کے گھروں میں دم توڑتے ہوئے کتے کی دردناک چیخ سنائی دی گئی۔ ان پڑوسیوں نے تاڑ لیا کہ ضرور کوئی ایسی ویسی بات ہے، اور ان میں سے ایک اپنے احاطے سے دبے پاؤں نکل کر گلی میں پہنچا تو اسے درخت کے نیچے ایک شخص 4 گھوڑوں کی لگامیں تھامے کھڑا نظر آیا۔ پڑوسی اس شخص کے چہرے کو نہ دیکھ سکا کیونکہ سیاہ نقاب پڑی ہوئی تھی اور صرف آنکھیں ہی چمک رہی تھی، لیکن فضل الدین کے گھر کے اندر سے دھات کے دھات سے ٹکرانے کی زوردار جھنجھناہٹ مسلسل ابھر رہی تھی۔ پڑوسی لپک کے خوشنویس کے ہاں پہنچا، جہاں سے فضل الدین بھاگا بھاگا گھر آیا۔ وہ اندر داخل ہوا تو نامعلوم افراد وزنی صندوق کا قفل توڑنے میں آخر کار کامیاب ہو چکے تھے۔ مالک مکان کو دیکھتے ہی ان میں سے 2 تو کھڑکی توڑ کر باہر کود گئے اور تیسرا باہری دروازے کی طرف لپکا۔ ٹھہر جا بدماش، فضل الدین نے للکارا، لیکن ریچھ جیسے ہٹے کٹے نوجوان، وہ بھی نقاب پوش ہی تھا، نے اسے زور سے شانہ مار کر دھکیل دیا اور بھاگتا ہوا گلی میں پہنچ گیا۔ ڈاکو آنن فانن گھوڑوں پر سوار ہو کے بھاگ کھڑے ہوئے اور گھپ اندھیرے میں ان کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ فضل الدین کھلے ہوئے صندوق پر جھک کر اندر دیکھنے لگا۔ طاق پر رکھی ہوئی شمع کی مدھم مدھم روشنی میں نظر آ رہا تھا کہ ڈاکو صندوق کو چھان مارنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ عمارتوں کے نقشے کہیں کہیں سے مڑے ہوئے تھے اور شاہ فرغانہ کی عطا کی ہوئی اشرفیوں کی تھیلی غائب تھی، لیکن فضل الدین کو سونے کی اتنی فکر نہ ہوئی جتنی ایک دوسری بات کی۔ اس خفیہ خانے کا کیا حشر ہوا جس میں اس کی بنائی ہوئی تصاویر رکھی تھی؟ خدا نہ خواستہ وہ لوگ اسے کھولنے میں کامیاب ہو گئے ہوں تو؟ اس نے جلدی جلدی کاغذات کا سارا انبار صندوق سے باہر نکال کے اس کے پیندے پر لگے اور خوب چمکتے ہوئے آہنی چوکٹے کو بائیں جانب کھسکایا اور اندرونی قفل دکھائی دینے لگا۔ فضل الدین نے مڑ کے ادھر ادھر نظریں دوڑائیں۔ گھر میں اس وقت اور کوئی بھی نہ تھا۔ پڑوسی احاطے میں نوکر کی مشکیں کھولنے میں مصروف تھے۔
उसने अपने चौगे की अंदरूनी जेब से छोटी सी कुंजी निकालकर खुफिया कुफल में लगाई, ढक्कन को धीरे से उठाया। ये रही उसकी तस्वीर कागजात में लिपटी हुई। उसे ये तक याद था कि तस्वीर किस तरतीब से रखी हुई है।